أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. آج جس موضوع سے متعلق گفتگو ہوگی وہ آپ نے اشتہار میں دیکھا ہے کہ دعوت و تبلیغ کے اسالیب میں الجدال کا معنی مفہوم، معنی و مفہوم. یہ جو موضوع ہے بہت اہم ہی موضوع، بہت اہم موضوع ہے، اور جو یہاں جامعہ محمدیہ میں ہر چہارشنبہ کی رات جو درس ہوتا ہے، اس میں ہمارا مقصود کیا ہے؟ ہر درس کے آغاز میں میں کہتے آ رہا ہوں کہ اس میں ایک فقرہ دینا مقصود ہے، ایک رخ دینا مقصود ہے سمجھنے کے لیے، موضوع کا تعارف مقصود ہے، اس کو مفصل بیان کرنا، اس کی جزئیات میں جانا اس مختصر سے وقت میں ناممکن سی بات ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ کی فضل و کرم سے یہاں پر چونکہ بڑی تعداد میں اہل علم ہیں، ایک عظیم مکتبہ ہے، علمی ماحول ہے، تو پھر اس موضوع کو مفصل پڑھنے کے لیے آسانی ہو جاتی ہے جو بھی موضوع ہم لے کر آتے ہیں. تو یہ بات اچھی طرح واضح ہو، کیونکہ اس مختصر سے وقت میں ہم ساری باتیں نہیں رکھ سکتے. موضوع کا مکمل احاطہ، کلیات ہی صحیح، جو مرکزی سرخیاں ہوتی ہیں وہ ہی صحیح، آسان نہیں ہوتا ہے کبھی کبھار، اس لیے ایک فقرہ دینا مقصود ہوتا ہے. میں اپنی بات کو آغاز کرتا ہوں اور نکات کی شکل میں آپ کے سامنے رکھوں گا. بنیادی طور پر پہلی بات یہ ہے کہ دعوت و تبلیغ میں سب سے عظیم چیز اللہ کی طرف سے جو ایک داعی کو دی جاتی ہے وہ ہے حکمت. یہ اللہ رب العالمین کی طرف سے بہت عظیم نعمت ہے. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں فرمایا، یؤتی الحکمت من یشاء ومن یؤت الحکمت فقد اوتی خیرا کثیرا. یہ سورۃ البقرہ کی آیت کریمہ ہے، بالکل اواخر میں. حکمت بہت عظیم چیز ہے جو ایک بندے کو، ایک داعی کو، ایک مبلغ کو، ایک عالم دین کو، ایک طالب علم کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ عطا فرماتے ہیں. اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام کو اللہ رب العالمین نے خصوصی طور پر یہ نعمت سے سرفراز کیا تھا. ایک حدیث مبارکہ ہے، متفق علیہ حدیث ہے، صحیح بخاری صحیح مسلم دونوں میں حدیث موجود ہے، متفق علیہ. حدیث بہت طویل ہے جو اسراء و معراج سے متعلق ہے. کئی ایک صحابہ اس حدیث کے راوی ہیں، صحیح بخاری صحیح مسلم میں. الگ الگ صحابہ سے بھی یہ حدیث مروی ہے، اور انس بن مالک سے بھی، مالک ابن صحصحہ سے بھی، ابو ذر الغفاری سے بھی رضی اللہ عنہ اجمعین. انس بن مالک رضی اللہ عنہ ان صحابہ سے روایت کرتے ہیں، ابو ذر الغفاری سے، مالک ابن صحصحہ سے وغیرہ. بہت طویل حدیث ہے، آپ پڑھے ہوں گے، جو اسراء و معراج سے متعلق ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس میں کا ایک حصہ میں بتا رہا ہوں آپ کو جو میرے موضوع سے متعلق ہے، کہ فَأُتِيَتْ بِطَسْطٍ، کہ ایک جو بگونا جو جسے ہم کہتے ہیں، ایک ٹب جسے ہم کہتے ہیں، اس طرح کی ایک چیز لائی گئی اور آپ علیہ الصلاۃ والسلام کو اس میں جو چیز عطا کی گئی تھی، جو چیز لائی گئی تھی، اس میں جو چیز رکھی گئی تھی، اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم، ممتلئن حکمتا و ایمانا، کہ جو دشت لایا گیا تھا سونے کا، سونے کا تھا وہ، اور وہ کس سے بھرا ہوا تھا؟ ممتلئن حکمتا و ایمانا، حکمت اور ایمان سے بھرا ہوا تھا وہ. پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا جو اندرون ہے، جو آپ کا دل ہے، فغسل بماء زمزم، زمزم سے دھویا گیا اس کو، ثم ملئ حکمتا و ایمانا،
پھر اللہ کے رسول علیہ السلام کے دل کو حکمت اور ایمان سے بھر دیا گیا. یہ اللہ کے رسول کو تو خصوصی طور پر انعام کے طور پر دیا گیا, خصوصی طور پر یہ نعمت دی گئی آپ کو, حکمت, دانائی. جو ایک اہم بات جو میرے موضوع سے متعلق ہے میں آپ کو بتا رہا ہوں, ایک دوسری بات نکات کی شکل میں اس موضوع کو میں سمجھاؤں گا آپ کو, کہ دعوت و تبلیغ اس کے جو مراتب ہیں اہل علم نے اس کے چار مراتب بیان کیے ہیں. ایک داعی کو, ایک مبلغ کو, ایک عالم دین کو, طالب علم کو اس بات کو اچھی طرح سمجھنا چاہیے. اس ترتیب کو ملحوظ رکھنا چاہیے, اس ترتیب کا لحاظ رکھنا چاہیے, اس ترتیب کو باقی رکھنا چاہیے. اللہ رب العالمین نے فرمایا سورۃ النحل کے اواخر میں, ادعو الی سبیل ربک بالحکمہ والموعظۃ الحسنہ وجادلہم باللتی ہی احسن. اس آیت کریمہ میں اللہ رب العالمین نے تین مراتب بیان فرمائے, اور اس کا جو چوتھا حصہ ہے اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورۃ العنکبوت میں, ولا تجادلوا اہل الکتاب الا باللتی ہی احسن. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا الا الذین ظلموا منہم. وہ ایک چوتھا رتبہ ہے, وہ ایک چوتھا درجہ ہے. یعنی اللہ رب العالمین نے جو دعوت و تبلیغ کے جو مراتب بیان فرمائے, کہ پہلا جو مرتبہ ہے وہ یہ کہ آدمی کو نرمی کے ساتھ, پیار کے ساتھ, محبت کے ساتھ, رفق غالب ہو اور بردبار ہو, غصے پر قابو پاتا ہو, یہ پہلا درجہ ہے, پہلا زینہ ہے, اول مرحلہ ہے. ایک مرتبہ جو بات کو سمجھائی جاتی ہے, یہ حسب ضرورت. کبھی ایک ہی نشست میں ایک سے دوسرے پہلو میں آ سکتے ہیں, کبھی ایک نشست میں ایک پہلو اور دوسرے نشست میں ایک دوسرا پہلو, اور پھر اس سے بات بنتی نہیں ہے. تو اللہ رب العالمین نے فرمایا بالموعظۃ الحسنہ, موعظت جس میں جس نیکی کی طرف ابھارا جا رہا ہے اس کی طرف رغبت دلائی جائے, اس کے فضائل بیان کیے جائیں, اس کی اہمیت بتائی جائے. اور چونکہ انسان میں غفلت رہتی ہے, جلدی غافل ہو جاتا ہے انسان, یا ہو سکتا ہے سستی کی وجہ سے بات جلدی لیتا نہیں ہے, تو اس کو ڈر دلانا چاہیے جہنم کا, اللہ کی قدرت کیا ہے بتانا چاہیے, اللہ رب العالمین کیسے گرفت کرتا ہے, اور گرجدار آواز میں آنکھ میں آنکھ ڈال کے ہلا دینے والا جو انداز ہوتا ہے یہ ہونا چاہیے. اور پھر ایک مرحلہ آتا ہے ایک شخص کو اسی بات کو علمی انداز میں, مدلل انداز میں بات کو پیش کرے, جیسے میں تفصیل سے آگے بتاؤں گا انشاءاللہ. وجادلہم باللتی ہی احسن, اور پھر پورے دلائل واضح ہو جانے کے بعد بھی کوئی بات کو تسلیم نہیں کرتا ہے, تو پھر حالات کے اعتبار سے اہل اسلام کو جب اتنی طاقت ہو, اتنی پکڑ ہو, ان کے پاس سلطنت ہو, ان کا اپنا امیر ہو, یا پھر گھر کے اگر بات کرتے ہیں, جس شکل میں بھی ہو, مار کی بات ہو, ضرب کی بات ہو, تادیبی کاروائی ہو, یا پھر اس سے آگے کا مرحلہ ہو, جسے آپ سمجھ رہے ہیں میری بات کو, یہ سب مراحل ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے دعوت و تبلیغ کی ان چار مراحل کو یہاں پر بیان کیا ہے. آگے بڑھتے ہیں, ایک اور بات میں آپ کو بتاتا ہوں اسی موضوع سے متعلق, کہ یہ جو جدال ہے اس کا معنی مفہوم کیا ہے, معنی کیا ہے اس کا, نہایت اختصار کے ساتھ ایک کلمے میں آپ کو بتاتا ہوں اس کا معنی کیا, آسانی سے سمجھنے کے لیے. ابن فارس رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ امتداد الخصومہ و مراجعۃ الکلام. امتداد الخصومہ یعنی جھگڑے کو طول دینا, بات چیت کو طول دینا, تکرار, اور پھر اس کے بعد جھگڑا ہو جاتا ہے. اتنی طویل گفتگو, کسی بات پر اصرار, تکرار, پھر نوبت جھگڑے تک آ جائے, اس کو کہتے ہیں جدال. یہ عام مفہوم میں بھی قرآن میں استعمال ہوا ہے. اللہ رب العالمین نے فرمایا قد سمع اللہ قول التي تجادلك في زوجها
لیکن تجادلوا کا یہ جو جدال کا جو لفظ استعمال کیا اللہ تعالیٰ نے, اس کا مفہوم خود اللہ نے اسی آیت میں بتا دیا کہ تشتکی الی اللہ واللہ یسمع تحاورکما. یہ حوار تھا, یہ ایک گفتگو تھی, یہ وہ جدال نہیں. اسی لیے اسی آیت کریمہ میں اس جدال کا معنی مفہومی بتا دیا گیا, واللہ یسمع تحاورکما. ایک گفتگو تھی وہ, ایک دل کا درد تھا وہ, ایک گھر کا جو حادثہ تھا وہ آ کر کے سنائی اس خاتون نے اللہ کے رسول کو علیہ الصلوۃ والسلام. لیکن جو جدال ہے, ایک داعی اور مبلغ کو جو سمجھنا ہے کہ ایک داعی کو اللہ تعالیٰ نے انسان کے اندر جو چیزیں رکھی ہیں, جو صلاحیتیں, جو نفسیات انسان کی ہوتی ہیں, اسے واقف ہونا ضروری ہے. انسان کسی بھی بات کو جلدی سے تسلیم کر لے بڑا حصہ ایسا نہیں ہوتا ہے. اللہ نے لوگوں کو عقل دی ہے, انسان چاہتا ہے کہ جو اس پر نقاش ہو, گفتگو ہو, مباحثہ ہو, وہ بھی دو دلائل لے کر کے آئے اور پھر اس کے سامنے دلائل پیش کیے جائیں تو کبھی کبھار اس پہ جھگڑنے بھی لگتا ہے, وہ فطرت میں ہے. وہ اللہ رب العالمین نے فرمایا قرآن مجید میں سورۃ الکہف میں, وَلَقَدْ صَرَّفْنَا فِي هَذَا الْقُرْآنِ لِلنَّاسِ مِنْ كُلِّ مَثَلٍ وَكَانَ الْإِنسَانُ أَكْثَرَ شَيْءٍ جَدَلًا. ابو اسحاق الزجاج رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ ملائکہ اور جن, یہ سب عاقل ہیں, یہ سب عقلاء ہیں, ان میں جو جھگڑنے کی جب بات آتی ہے تو پھر انسان سب سے زیادہ ہے, سب سے آگے ہے. یہی ہے آیت کریمہ کا مفہوم, وَكَانَ الْإِنسَانُ أَكْثَرَ شَيْءٍ جَدَلًا. تو ایک داعی اور مبلغ کو سمجھنا چاہیے کہ مدعو میں یہ صفت نمایاں ہو سکتی ہے جدال سے متعلق, حتیٰ کہ قیامت کے دن بھی اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورۃ النحل میں, یوم تأتی کل نفس تجادل عن نفسها. انسان کی مزاج میں بات ہے, اپنے نفس سے متعلق وہ باتیں کرے گا, وہ گفتگو کرے گا, وہ ایسا نہیں ایسے, میں نے نہیں کیا, اس نے کیا, میں اس وقت کیا تھا, سب کچھ, واللہ ربنا ما کنا مشرکین, یہ تک بول دے گا وہ, اللہ کی قسم ہم نے شرک ہی نہیں کیا اللہ کے سامنے قیامت کے دن, سبحان اللہ. بہرحال تو یہ انسان کی صفات ہیں, بحیثیت ایک داعی ہمیں جاننا چاہیے کہ بیشتر انسانوں کا ایک طبقہ بڑی تعداد میں ایسا ہو سکتا ہے, جدال غالب ہو سکتی ہے ان میں. ایسے میں ہم بحیثیت ایک داعی اس پہ کیسے قابو پائیں؟ اس لیے کہ جدال اہل علم اس کی دو قسمیں بیان کرتے ہیں, اس کی دو قسمیں بیان کرتے ہیں. اس کی ایک قسم یہ ہے جو کہ مذموم ہے, قابل مذمت ہے, جس میں آدمی بس اپنی انا کے لیے, اپنی عزت کے لیے, یا جس موضوع سے متعلق اس نے اپنا فکرہ بنا لیا ہے, اپنی سوچ کہ ایسا ہونا چاہیے, اس کے متعلق وہ بات کرے بس. اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں دور حاضر میں سیاسی اعتبار سے جو پینل ڈیبیٹ ہوتا ہے, آپ دیکھیے اس میں انسان کو اپنی غلطی کا اعتراف کا آپ ایک منظر بھی نہیں دیکھیں گے. وہ اس کو مجرم, وہ اس کو مجرم, وہ اس کی غلطیاں, وہ اس کی غلطیاں, وہ اس کو ناکام کرے گا, وہ اس کو ناکام کرے گا, وہ اپنی خوبیاں گنوائے گا, یہ اپنی خوبیاں گنوائے گا, یہ مضموم ہی. جبکہ بحیثیت ایک داعی, ایک مبلغ, اللہ نے جو کہا نہیں جدال سے متعلق, آگے بتاؤں گا میں آپ کو تفصیل سے انشاءاللہ, اس میں بات ہونی چاہیے کہ اعلاء کلمۃ اللہ, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے دین کو بلند کرنا, حق کو واضح کرنا, باطل کا بطلان واضح کرنا, اور اپنے اندر اخلاص پیدا کرنا, اپنی برتری کے لیے نہیں, اپنی شان کے لیے نہیں, اللہ کے دین کی سربلندی کے لیے, اور صرف سامنے والے کو نیچا کرنے کے لیے نہیں, سامنے والے کو ذلیل کرنے کے لیے نہیں, اس کا منہ بند کرنے کے لیے نہیں, بلکہ اس کو اس پر حق واضح کرنے کے لیے کہ حق اس پر واضح ہو, وہ مطمئن ہو جائے, وہ اللہ کے دین کو قبول کر لے, وہ جہنم سے بچ جائے, اللہ کے دین کو پسند کر لے, باطل کو چھوڑ دے, توبہ کر لے, اس درد کے ساتھ, اس خیرخواہی کے ساتھ. اور ساتھ میں جدال جو شرعی ایک لفظ ہے, اس میں یہ بھی بات آتی ہے کہ اس کے پاس گہرا علم ہو, ٹھوس علم ہو, اور عقلی دلائل بھی ہوں, ذہین اور فتین ہو, حاضر دماغ ہو, سامنے والے کو باندھ کے رکھنے والا جوہر ہو. یہ باندھ کے رکھنے والی بات اس کو ذلیل کرنے کے لیے نہیں,
مطلب اس کو یہ بتانے کے لیے کہ تمہاری دلیل کتنی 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 کمزور ہے, تم جس کو سب سے معیاری بات سمجھتے ہو وہ کس قدر کمزور ہے, یہ بتانے کے لیے. یہ سب چیزیں ہوں تو پھر یہی ایک لفظ ہے جو شرعی اعتبار سے الجدال, وجادلہم باللتی ہی احسن. اس لیے کہ اس کی بڑی اہمیت ہے شریعت میں, یہ دعوت و تبلیغ کا ایک حصہ ہے. جدال, مناظرہ, آپ یوٹیوب پر دیکھیں گے اردو زبان پر جو مناظرات ہیں, جو مناظرے ہوئے ہیں, اس میں ایک دوسرے کو آپ دیکھیں گے کہ مسلک کی آڑ میں سامنے والے کی شخصیت پر گفتگو, اور پھر طرح طرح کا آپ دیکھیں گے عجیب عجیب منظر. یہ ہرگز مطلوب نہیں ہے, اس لیے کہ دعوت و تبلیغ کا ایک حصہ ہے. لوگ اسی کو اصل سمجھتے ہیں, کبھی لوگ اس کو سب سے بیکار چیز سمجھتے ہیں, لڑائی جھگڑے کا سبب سمجھتے ہیں. ایسا نہیں ہے, یہ دین کا حصہ ہے, یہ دین کا حصہ ہے. اسی لیے مولانا اسماعیل سلفی گجران والا رحمہ اللہ, ان کی جو فتاوی ہیں آپ دیکھیں, اس میں انہوں نے بڑی پتے کی بات کہی. کہا کہ جہاد فی سبیل اللہ جو کہ ایک ناگزیر صورت ہے, وہ ایک شوق نہیں ہے نا, وہ زندگی کا ایک مقصد نہیں ہے نا, وہ ایک وقت کی ضرورت ہے, اور پورے شروط منطبق ہوں گے تب وہ عمل میں آئے گی وہ چیز. بالکل ویسے ہی آخری صورت ہے, ایسے نہیں کہ بات بات پہ چلو ہم مناظرہ کر لیں, ہم اس میں مناظرہ کر لیں, ایسا نہیں معاملہ. یہ آخری صورت ہے, اس لیے کہ اس میں بس سامنے والے کو منہ بند کر دینا, سامنے والے کو ذلیل کر دینا, سامنے والے کو لاجواب کر دینا. شرعی اعتبار سے صرف اتنی ہی بات نہیں ہے, اس میں بہت وسعت ہے اس کے اندر, اس لیے کہ یہ شریعت کا حصہ ہے, یہ چھوٹی موٹی بات نہیں ہے. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں فرمایا, ادعو الى سبیل ربک بالحکمہ والموعظۃ الحسنہ وجادلہم باللتی ہی احسن. سورۃ النحل میں, سورۃ العنکبوت میں اللہ نے کہا, ولا تجادلوا اہل الکتاب الا باللتی ہی احسن. ایسے قرآن مجید میں کئی مقامات پر امام ابو داؤد رحمہ اللہ اپنے سنن کی کتاب الجہاد میں ایک حدیث مبارکہ لائے ہیں انس بن مالک سے رضی اللہ عنہ, شیخ البانی نے صحیح کہا اس حدیث کو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جاہد المشرکین باموالکم وانفسکم والسنتکم. کہا اللہ کے رسول نے والسنتکم, کیا مطلب ہے والسنتکم؟ یعنی علم, علمی اعتبار سے انہیں سمجھایا جا سکے. آج دیکھیں آپ, مسلمانوں کا معاملہ تو ہے ہی, جو ہم روزانہ دیکھتے آ رہے ہیں, یہ فرقہ اور یہ فرقہ. ہندوستان میں فی الحال ان دنوں جس صورتحال سے ہم گزر رہے ہیں, اسی کی پیش نظر میں نے اس موضوع کا انتخاب کیا ہے بإذن اللہ تعالیٰ, اللہ کی توفیق اس کے فضل و کرم سے. آپ دیکھیے, یہ یوٹیوب میں ہر شخص اپنی بات ڈال سکتا ہے, لوگوں تک پہنچا سکتا ہے, اور ان کو سننے والوں کی تعداد بھی بہت بڑی ہوتی ہے. ایسے میں کوئی اسلام سے متعلق کوئی بات کہہ دیتا ہے, اسلام کے محاسن کو وہ جو ہے انسانوں پر ایک آفت کے طور پر پیش کرتا ہے, اللہ کے رسول کے کردار کو داغدار کرتا ہے صلی اللہ علیہ وسلم, قرآن مجید کو بھلے ہی اس کا عزت, اس کی عزت احترام کرتے ہوئے یہ بتاتا ہے کم از کم کہ یہ وہ ایک کہتے ہیں ایک قوم کی کتاب ہے, ہماری نہیں. یہ بھی بہت بڑی غلط فہمی ہے, یہ بہت بڑی غلط فہمی ہے. ایسے میں احسن طریقے سے, بہتر اسلوب میں اس بات کو ہم اس ہندوستان کی جو تقریباً 100 کروڑ آبادی ایسی ہے جو غیر مسلموں کی ہے, کیسی غلط فہمی کو دور کر سکیں؟ ایک بڑی زبان ہے ہندی زبان, اردو بھی ایک حد تک لوگ سمجھ لیتے ہیں, کیسے ہم بات سمجھا سکیں, کیسے احسن طریقے سے جدال کر سکیں؟ یہ ایک دائی کو, ایک مبلغ کو سیکھنا چاہیے, جاننا چاہیے. ہم عمومی طور پر ایک ہی بات کہہ دیتے ہیں, دیکھو وہ اسلام کا دشمن ہے, وہ کہہ رہا ہے وہ اسلام کا دشمن ہے, وہ کہہ رہا ہے. ٹھیک ہے, اسے جواب کون دے گا؟ اسے سمجھائے گا کون؟ اسے مطمئن کون کرے گا؟ اس کی غلط فہمی کو کون دور کرے گا؟ اس کی غلط فہمیاں جہاں تک پہلی ہیں اس کا ازالہ کون کرے گا؟ ان تک ہماری بات کون پہنچائے گا؟ یہ ایک دائی کے لیے بہت ضروری ہے, اس طریقے کو جانیں, یہ چیز معلوم کریں. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے جب جدال کا جب بھی لفظ استعمال فرمایا, کہا کہ وجادلہم باللتی احسن, کہا اللہ نے
ولا تجادلوا اهل الكتاب الا بالتي هي احسن. اللہ رب العالمین نے فرمایا سورۃ المؤمنون میں وادفع بالتی هي احسن السیئہ نحن اعلم بما يصفون. یہ بہت اہم چیز ہے احسن طریقے سے. کیا مطلب ہے احسن طریقے سے؟ سب سے پہلی چیز یہ ہے کہ علم پر اچھی طرح پکڑو, اللہ سے علم مانگے. محمد بن عبد الوہاب النجدی رحمہ اللہ شیخ الاسلام, دنیا کے عظیم المرتبت انسان, عالم دین رحمہ اللہ, وہ کہتے ہیں کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا قل هذه سبيلي ادعو الى الله على بصيره. على بصيره میں یہ بات آتی ہے کہ میں کس کی طرف سے بات کرنے جا رہا ہوں, اللہ کی طرف سے. مجھے اللہ رب العالمین کے بارے میں علم ہو, مجھے اللہ سبحانہ وتعالی کی شریعت سے متعلق علم ہو کہ میں کس کس دین کی نمائندہ بن کے جا رہا ہوں, کس دین کا ترجمان ہوں میں, اور میں جن لوگوں کے پاس بات کرنے کے لیے جا رہا ہوں لوگ کس درجے کے ہیں, ہمیں سمجھنا چاہیے ان کو. ایک دور میں ابو جہل تھا, ایک دور میں ابو لہب تھا, ایک دور میں عتبہ تھا, ایک دور میں ولید بن مغیرہ تھا, ایک دور میں نظر بن الحارث تھا, ایک دور میں وہ اور وہ تھے, وہ کبھی کے مر گئے. وہ اس کے بعد ایک اور دور آیا, اس کا اور دور آیا, ایک دور وہ ہے جس میں اور میں اور آپ ہیں. آج ابو جہل نام کا کوئی شخص نہیں, لیکن ایک شخص ہے جس کی سوچ ابو جہل کی, ایک شخص ہے جس کی سوچ جس کا کردار عتبہ کا ہے, ایک شخص ہے جس کی جو زبان ہے وہ ابو لہب کی طرح ہے. کیا ہم ایک تاریخی واقعات پڑھ کے پڑھتے رہیں بس, یا اسے جدال کا طریقہ سیکھیں اور ان لوگوں کو احسن طریقے سے اللہ کے دین کو سمجھائیں, یا کم از کم ان کی باتیں جہاں تک پہنچ چکی ہیں اس تک ہم اللہ کے دین کی باتیں کو سمجھائیں. ایک طالب علم کو اس طرز کا مطالعہ کرنا چاہیے, بہت بڑی ذمہ داری ہے, سیکھنا چاہیے. آج ہم چھوٹے ہیں, کل کے بڑے ہوں گے, تو ہم ہی ہیں جو علماء کہلائیں گے, ہم ہی ہیں جو پھر امت مسلمہ کے رہنما ہیں, ہم ہی ہیں جب بات آئے گی تو ہم ہی کو سامنا کیا جائے گا. پھر صرف آواز نکالنا اصل نہیں, علمی گفتگو کرنا اصل ہے, ورنہ جانور بھی آواز نکالتے ہیں. صرف بولنا اصل نہیں, شریعت کی نمائندگی کرنا بہت بڑی ذمہ داری کی بات ہے. اللہ تعالیٰ نے کہا قل هذه سبيلي ادعو الى الله على بصيرة. مدارج السالكين میں حافظ ابن القیم نے کہا رحمہ اللہ کہ البصيرة هي اعلى درجات العلم. قل هذه سبيلي ادعو الى الله على علم نہیں کہا اللہ نے, على حجة, على برهان, على سلطان, على حق, على معرفة, نہیں, اللہ نے کہا کہ على بصيرة. کیوں؟ البصيرة هي اعلى درجات العلم. اللہ رب العالمین نے فرمایا سورۃ الانعام میں وَتِلْكَ حُجَّتُنَا آتَيْنَاهَا إِبْرَاهِيمَ, وَتِلْكَ حُجَّتُنَا آتَيْنَاهَا إِبْرَاهِيمَ. وہ سارے دلائل, وہ گفتگو کا انداز, وہ سمجھانے کا انداز, چاہے وہ ان کے والد کو جو انہوں نے گفتگو کی جو سورہ مریم میں ہے, چاہے وہ جو انہوں نے اپنے نفس کے جو نقاش کیا, چاند کو دیکھا, سورج کو دیکھا, ستاروں کو دیکھا, کیسے گفتگو کی آپ نے, پھر نتیجے پہ کیسے پہنچے آپ, یا آپ نے جو نمرود سے جو گفتگو کی آپ نے, الم ترى الى الذي حاج ابراهيم في ربي ان اتاه الله الملك, اس ساری چیزوں کے بارے میں اللہ نے کہا وتلك حجتنا اتيناها ابراهيم. اس آیت کریمہ کی تفسیر میں جو آگے جو لفظ ہے نرفع درجات من نشاء, میں کیا بتانا چاہ رہا ہوں آپ کو, جدال کتنی مسئولیت والی بات ہے. علم ہی کا نام ہے یہ. نرفع درجات من نشاء, ابو عبداللہ القرطبی رحمہ اللہ الجامع لحکام القرآن ان کی جو تفسیر ہیں, انہوں نے کہا کہ نرفع, کیا مطلب ہے نرفع؟ اللہ نے کہا کہ نرفع درجات من نشاء بالعلم والفهم والامامة والملك. سبحان اللہ, یہ محض صرف بول میں بہت صفائی ہے, بیٹھ جائیں جا کے ٹیلی ویژن پہ گفتگو کریں, نہیں, اسلام کی نمائندہ ہیں ہم. ہمیں کسی ادارے سے بلایا جاتا ہے, ہم ادارے کی نمائندہ نہیں ہیں کہ ہم کچھ بھی بول کے آ جائیں. جس بینر کے تحت ہمارا ادارہ چل رہا ہے, میں یہاں سے آیا ہوں, میں اس کمیونٹی سے ہوں, میں اس ادارے سے ہوں, اس فرقے سے ہوں, نہیں, اسلام کے نمائندہ ہیں ہم, جیسے ہم گفتگو کرنے جا رہے ہیں. بہت سمجھ بوجھ سے قدم اٹھانا چاہیے, آسان کام نہیں, بہت بڑی ذمہ داری کی بات ہے. اللہ نے نبی کے بارے میں کہا وَتِلْكَ حُجَّتُنَا آتِيْنَاهَا إِبْرَاهِيمَ,
یہ معمولی بات ہے، بہت بڑی بات ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان دلائل کو جو بیان کیا ہے قرآن مجید میں، اس کو وجہ دل ملتی احسن، اس کو مطلب دلائل کو اچھے انداز میں پیش کرنا، عقلی نقلی، یہ بہت بڑی ذمہ داری کا کام ہے جو جدال ہے. اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں فرمایا سورۃ النساء میں، رسلا مبشرین ومنذرین لئلا یکون للناس علی اللہ حجۃ بعد الرسل. اللہ اکبر، اس آیت کریمہ میں کتنی بڑی بات ہے. اب اندازہ لگائیے کہ ہندوستان میں غربت اپنی جگہ پر، جہالت اور نادانی، کم علمی اپنی جگہ پر، لیکن کیا پڑھے لکھے لوگوں کا طبقہ کم ہے؟ چاہے وہ سیاست میں ہو، کاروبار میں ہو، اور دیگر کمپنیوں میں کام کرنے والے لوگوں کی تعداد تو پوچھے ہی مت. اتنا بڑا طبقہ ہے پڑھے لکھے لوگوں کا، ٹیلی ویژن میں کام کرنے والے لوگوں کا بڑا طبقہ پڑھے لکھے لوگوں کا. ان کے سامنے ہم کس کس نقطۂ نظر سے اللہ کی دین کو پیش کریں گے؟ وجادلہم باللتی احسن، ہم سامنے والے کو بھی سمجھ سکیں، اس کے علم سے واقف ہوں، اس کے عقل سے واقف ہوں، اس کے دلائل کو سمجھیں، اور کتاب اللہ کی روشنی میں ہم بتائیں، اور تاکہ کل قیامت کے دن لِأَلَّا يَكُونَ لِلنَّاسِ عَلَى اللَّهِ حُجَّةٌ بَعْدَ الرُّسُلِ. کتنی بڑی بات ہے، کل کے دن یہ کہہ سکیں کہ ساری باتیں اس پر واضح ہو چکی ہیں، آپ کو یہ چیز بچی نہیں. یہ کہہ سکتے ہیں ہم ادھورے ادھورے انداز میں ہم بتا دیں، ٹیلی ویژن میں کسی کا بیان سن لیں، اخبار میں کسی کی زہریلی بات آ جائے پڑھ لیں، اور ہم بند کمرے میں چیختے چلاتے رہیں، دیکھو اس نے ایسے کہا اور ایسے نے کہا. ٹھیک ہے، کہہ دیا، بتائے گا کون اس کو؟ وجادلہم باللتی احسن، اتنی وسعت ہے اس میں. ایک طالب علم کی کتنی ذمہ داری ہے، ہمارے وقت کا ضیاع نہیں ہونا چاہیے. کتنی ذمہ داری سے ہم کو پڑھنا چاہیے، کتنی ذمہ داری سے ہمیں مطالعہ کرنا چاہیے، کتنی ذمہ داری سے ہم اللہ سے دعا کر کے مطلب سنجیدگی سے مطالعہ کرنا چاہیے، تاکہ ان کو اچھے انداز میں دین کو سمجھا سکیں. سمجھ رہے ہیں میری بات آپ؟ یہ کتنی بڑی ذمہ داری کی بات ہے. اللہ نے کیا فرمایا قرآن مجید میں، قرآن کے بارے میں، قل فللہ قل حجت اللہ البالغہ، فللہ الحجت البالغہ، قل فللہ الحجت البالغہ. سورۃ الانعام میں اللہ رب العالمین نے اس کتاب عزیز کو الحجت البالغہ کہا اللہ رب العالمین نے. کیا مطلب ہے؟ اس کے بعد پھر کوئی دلیل نہیں ہے. اس دلیل کو پیش کرنے کا ڈھنگ کیسا ہونا چاہیے ہمارا؟ اس دلیل کو سمجھنے کے لیے کتنا وقت لگانا چاہیے؟ کیونکہ اس کے بعد پھر کوئی دلیل نہیں ہے. یہی دلیل ہے جسے ہم اس کو مطمئن کر سکتے ہیں، سمجھا سکتے ہیں، اس کی اپنے اپنے علم کے اعتبار سے، اس کی عمر کے اعتبار سے، اور اس کے مطلب شبہات کے اعتبار سے. اتنی بڑی ذمہ داری کی بات ہے. میں آپ کو ایک اور پڑھاتا ہوں، پڑھ کر کے سناتا ہوں. یہ جو کتاب ہے در تعارض العقل والنقل، ایک کتاب ہے موقف الشیخ الاسلام موقف ابن تیمیہ من الاشاعرہ، اس کتاب سے میں یہ قول پڑھا تھا، پھر انہوں نے اس کتاب کا حوالہ دیا تو بڑی خوشی ہوئی کہ کتاب بھی میرے پاس تھی الحمدللہ. تو اس کتاب سے میں آپ کو پڑھ کے سنا رہا ہوں. دیکھیں، بہت طویل گفتگو کی ابن تیمیہ نے رحمہ اللہ ملحدین سے متعلق. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے آخر میں ایک نصیحت کی کہ فکل من لم یناظر اہل الالحاد والبدع مناظرۃ تقطع دابرهم لم يكن اعطى الاسلام حقه يتقطع دابرهم لم يكن اعطى الاسلام حقه ولا وفى بموجب العلم والايمان ولا حصل بكلامه شفاء الصدور وطمأنينة النفوس ولا افاد كلامه العلم واليقين. یہ بہت ہی بصیرت افروز بات کہی ابن تیمیہ نے رحمہ اللہ، شیخ الاسلام ابن تیمیہ نے کہا کہ فکل من لم یناظر اہل الالحاد والبدع، ملحدین سے، اہل بدعات سے جو جدال کرتا ہے، مناظرہ کرتا ہے، لیکن ٹھوس دلائل اور ٹھوس علمی اعتبار سے گفتگو نہیں کرتا ہے، تو گویا کہ اس نے لم یکن اعطی الاسلام حقا، گویا کہ اس نے اسلام کو جو حق دینا تھا وہ حق نہیں دیا، اس نے جو مقام دینا چاہتا ہے وہ مقام نہیں دیا. وہ ہم بہت سارے لوگوں کو دیکھتے ہیں جن کے پاس انگریزی زبان ہے، جن کے پاس ایک ثقافہ ہے، جن کے پاس علوم ہے مختلف، اور کچھ کچھ اسلامیات کا بھی حصہ ہے، اور ٹیلی ویژن میں اسلام کی نمائندہ بن کے جا کے بیٹھ رہے ہیں. یہ جرات نہیں کرنا چاہیے، ہرگز بھی نہیں کرنا چاہیے. صرف بات بول چال کی نہیں ہے، بات صرف کہنے کی نہیں ہے. آپ آج نہیں کل کا وقت لیں، لیکن آپ جا کے بتائیں یسألونک عن الروح،
سورۃ الاسراء کی آیت ہے, صحیح بخاری کی حدیث اٹھا کے دیکھیے آپ. آپ سے پوچھا گیا یسالونک عن الروح, عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں رضی اللہ عنہ, آپ خاموش رہ گئے, آپ وہی نازل ہوئی آپ پر, پھر جواب دیا آپ نے. آج ہم سے کوئی مناظرے کی دعوت دیتا ہے, بلاتا ہے بات کرنے کے لیے, آج نے دو دن کا وقت لیجیے, تیاری کر کے جائیے. آپ نہیں جا سکتے ہیں, کسی کو تیار کرائیے, تین دن کا وقت لیجیے, پھر تین دن کے بعد بھیجیے. کیا ضروری کہ آج ہی جائیں, آنند فانند جائیں اور کچھ بھی گفتگو کر کے آئیں اور وہ آپ پہ بھاری ہو جائیں اور آپ سے کوئی حدیث کا آپ کے سامنے پیش کر دیں اور آپ اس کا دفاع کرنے لگے جبکہ وہ حدیث ضعیف ہے. آپ کے سامنے کوئی حدیث پیش کر دے اور آپ کہہ دیں کہ نہیں وہ تو حدیث ہی نہیں اور وہ صحیح بخاری میں موجود ہے. آپ کے سامنے کوئی آیت پیش کر دے یہ مانا ہے جبکہ وہ مانا ہے ہی نہیں, اس کا عربی اسلوب سے وہ مانا نکلتا ہی نہیں, صحابہ نے وہ مانا لیا ہی نہیں, حدیث میں کچھ اور مانا بیان کیا گیا ہے یا دیگر آیتوں سے کچھ اور مانا نکلتا ہے اور آپ جو ہے کچھ کا کچھ دفاع کر کے آ جا رہے ہیں. عقلی اعتبار سے یہ غلط ہے, ایسے لوگوں کو آگے نہیں بڑھنا چاہیے, غلط نمائندگی کر رہے ہیں, اس اتنی ضرورت نہیں ہونی چاہیے. ہمارے لیے اس میدان میں بھی سب سے عظیم نمونہ اللہ کے رسول ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ جزائے خیر دے حافظ ابن کثیر کو رحمہ اللہ, ان کی جو کتاب ہے السیرة النبویۃ, شیخ محمد ناصر الدین البانی رحمہ اللہ نے اس میں کا جو وہ حصہ جو ضعیف ہے اس کو الگ کیا, آپ نے نکال دیا انہوں نے کتاب سے, صرف صحیح حصے کو آپ نے رکھا, صحیح السیرة النبویۃ اس میں بھی یہ بات موجود ہے جو میں آپ کو بیان کر رہا ہوں. ابن کثیر نے مستقل ایک باب ہی قائم کیا, ایک فصل کہ مجادلۃ المشرکین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, مشرکین کیسے کیسے جدال کرتے تھے رسول اللہ سے صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ اس کا جواب کیسے دیتے تھے, یعنی مستحضر ہونی چاہیے باتیں نصوص کی روشنی میں, علم و شریعت کی نمائندگی کر رہے ہیں عام باتوں کی نہیں. ایک واقعہ انہوں نے درج کیا جو امام طبرانی رحمہ اللہ نے المعجم الکبیر میں, امام حاکم المصدق الصحیحین میں اس واقعے اس کو اپنی سند سے لے کر آئے ہیں. شیخ البانی رحمہ اللہ نے صحیح کہا اس واقعے کو, اس حدیث مبارکہ پر صحیح کا حکم لگائے ہیں. عبداللہ بن عباس کہتے ہیں رضی اللہ عنہما کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جب وہ آیت نازل ہوئی, انکم وما تعبدون من دون اللہ حسب جہنم, کہ تم اور جن کی تم عبادت کر رہے ہو سب کے سب جہنم کے ایندھن ہوں گے, حسب جہنم جہنم کے ایندھن ہوں گے, انتم لہا واردون. ایک شخص تھا عبداللہ ابن الزبعرہ, اس نے اہل مکہ سے کہا انا اقسم لکم محمدن, میں تمہاری طرف سے محمد سے جھگڑ کے آؤں گا, جدال کر کے آؤں گا صلی اللہ علیہ وسلم. وہ اللہ کے رسول کے پاس آیا, شبہات دیکھے دکھنے میں کتنے قوی نظر آتے ہیں, اس نے کہا کہ یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم, کہا کہ ہذہ النصارى تعبد عیسیٰ, نصارہ عیسیٰ علیہ السلام کی عبادت کرتے ہیں, وہذہ الیہود تعبد عزیرن, یہ یہود عزیر کی عبادت کرتے ہیں, وہذہ بنو تمیم تعبد الملائکہ, اور یہ بنو تمیم ملائکہ کی عبادت کرتے ہیں, فہؤلاء فی النار, جن کی عبادت کی جا رہی اب یہ سب عیسیٰ علیہ السلام بھی جہنم میں جائیں گے, عزیر بھی جہنم میں جائیں گے, ملائکہ بھی جہنم میں جائیں گے. انکم وما تعبدون من دون اللہ حسب جہنم, تم نے پڑھ کے سنایا نہیں تم نے, اللہ کے رسول نے کہا کہ ہاں, تو کیا یہ بھی جہنم میں جائیں گے؟ اللہ رب العالمین نے فوراً آیت نازل کی, ان الذين سبقت لهم منا الحسنى, ان الذين سبقت لهم منا الحسنى. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس آیت کریمہ میں جن پر اللہ رب العالمین کی بات سبقت کر گئی اور جو جو اللہ رب العالمین اس حادثے سے پہلے ان کو معبود بنانے سے پہلے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی وہ عبادت کرتے تھے, اللہ رب العالمین کے مقبول ترین بندے تھے, مقربین میں سے تھے. ہماری بات تو سابق آ چکی ہے, ہماری بات تو اس پر غالب آ چکی ہے کہ وہ اہل جنت میں سے ہوں گے, ان کے لیے تو جنت ہے, ان کو تو بعد میں معبود بنایا گیا. تو دیکھیں نا کس اعتبار سے اس کو جواب دیا گیا, حقہ بکا رہ گیا وہ, پھر اس کے بعد کوئی بات نہیں تھی. جدال میں اس بات کا لحاظ کرنا بھی ضروری ہے, اللہ کے رسول کی اللہ کے رسول کا جو اسوہ ہے اس روشنی میں کہ سامنے والی کی بات اچھی طرح ہم سمجھیں, اچھی طرح ہم سنیں,
وہ گفتگو کرنے کا آغاز کرتا ہے, ہم سمجھ لیں گے کیا کہہ رہا ہے, اب اس کا اعتراض کیا ہے, اب اس کا نقطہ کیا ہے. ہو سکتا ہے وہ دس منٹ کی گفتگو کرے گا, آپ آغاز ہی میں سمجھ لیں اچھا اب یہ کہہ رہا ہے, یہ بات کو اچھی طرح سمجھ لیں اور اس کے بعد آپ سب کو لپیٹ کے جواب دیں بہتر انداز میں. اللہ کے رسول کے پاس صلی اللہ علیہ وسلم عتبہ ابن ربیعہ آئے تھے نا, وہ آ کر کے کیا کچھ نہیں کہا اللہ کے رسول سے, آپ کو یہ چاہیے کیا, یہ چاہیے کیا, سیرت کا حصہ ہم سب جانتے ہیں اس بات کو. اللہ کے رسول نے آخر میں کیا کہا, اقد فرغت یا ابا الولید, اقد فرغت یا ابا الولید, اے عتبہ, اس کی کنیت ہے ابو الولید, اپنی بات ہو گئی آپ کی, فارغ ہو گئے چکے آپ؟ کہا کہ نعم. پھر اللہ کے رسول نے کہا کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم تنزیل من الرحمن الرحیم, سو تو فصلت کی تلاوت کیا آپ نے, سبحان اللہ, دیکھ رہے ہیں آپ, کہا کہ بات ہے یا اور کچھ باقی ہے, یہ ہو گئی بات آپ کی, اقد فرغت یا ابو الولید, ایسے کہا اللہ کے رسول نے صلی اللہ علیہ وسلم. یہ بہت اہم چیز ہے. دو تین باتیں باقی رہ گئی ہیں ہلکی پھلکی اسی تناظر میں, وہ یہ بھی ہے کہ جدال میں بہت صبر کی ضرورت ہے, اس لیے کہ لوگ کبھی ہماری ٹوپی کا, کبھی ہماری داڑھی کا, کبھی ہمارے خواتین کے برقعے کا, کبھی ہمارے دیگر شعائر الاسلام کا, کبھی ہمارے گوشت کھانے کو لے کر, کبھی چار شادیاں تو کوئی کرتے تو نہیں ہے لیکن اس موضوع کو لے کر ہمارا مذاق اڑائے, یا ہمارے کہنے کے انداز کو, یا ہماری بحیثیت انسان کبھی گرجدار آواز, کبھی ہم کسی کو کچھ ہمارے سے کوتاہی ہو جائے, انبیاء سے تو کوتاہی ہوتی ہی نہیں تبلیغ کے باب میں, اس کے باوجود بھی ان کی شخصیات کو ٹارگٹ کیا گیا, جیسے آج کارٹون بنایا جاتا نا کسی نبی کا نصر اللہ السلامہ, ویسی شخصیت کو ٹارگٹ کیا جاتا ہے. اللہ نے کہا سورۃ المؤمنون میں کیا کہا قوم کے لوگوں نے نوح علیہ السلام کو, ان ہوا الا رجل افترا علی اللہ کذبا, رجل بھی جنہ, اس آدمی کو جنون ہے, یہ پاگل ہے, یہ بے وقوف ہے, یہ ایسا ہے ویسا ہے, نصر اللہ السلامہ, ان رسولکم الذی ارسل الیکم لمجنون, موسیٰ علیہ السلام سے متعلق فرعون نے کہا. اور سورۃ الاعراف میں اللہ رب العالمین نے فرمایا قال الملأ الذين كفروا من قومي انا لنراك في سفاهة وانا لنظنك من الكاذبين. ہود علیہ السلام نے جواب میں کیا کہا, کیا کہے ہود علیہ السلام نے جواب میں, یا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين. نوح علیہ السلام نے کیا کہا بس جواب میں, رب انصرني بما كذبون, حتى کہ سورہ سعد میں اللہ نے کہا وعجبوا ان جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا ساحر كذاب, كذاب فعال کے وزن پر کذاب, اللہ کے رسول کو صلی اللہ علیہ وسلم, کیا انبیاء علیہ السلام نے جواب میں ان کی شخصیات کو ٹارگٹ کیا, ان کی شخصیات پر ایسے تانے کیسے؟ سبحان اللہ, بالکل بھی نہیں. آپ اندازہ لگائیے ان کی شخصیات کو ٹارگٹ بنائیں گے تو کتنا برا حال ہوگا, آپ اندازہ لگائیے. ایک دائی ایک مبلغ اپنے مدعو سے کہے کہ تم ایسے, تم ویسے, تم وہ, اگر ہم اس کی شخصیت کو ٹارگٹ بنائیں گے نقصان کتنا ہوگا, وہ میں آپ کو بتا رہا ہوں, اس سے اندازہ لگائیے آپ. اللہ نے کہا سورۃ البقرہ میں وَإِذَا قِيلَ لَهُ اتَّقِ اللَّهَ أَخَذَتْهُ الْعِزَّةُ بِالْإِثْمِ وَإِذَا قِيلَ لَهُ اتَّقِ اللَّهَ, جب آپ مدعو سے کہتے ہیں اس طرح کے مدعو سے اتَّقِ اللَّهَ أَخَذَتْهُ الْعِزَّةُ بِالْإِثْمِ, تو پھر تو مغرور بن جائے گا, وہ بفر جائے گا, وہ اتَّقِ اللَّهَ کہیں گے تو بھائی اللہ کا دین قبول کرو, بھائی اللہ سے ڈرو, بھائی سچ بولو, بھائی آپ خیانت مت کیجئے, دیانتداری سے کام لیں, آپ دلائل کا ایر پھیر کر رہے ہیں ایسا نہ کریں, آپ سمجھ نہیں رہے جان بوجھ کے, آپ ایسے کہیں اتق اللہ اخذت العزت بالاثم, آپ شخصیت ہی کو ٹارگٹ بنائیں گے تو. انہوں تو انبیاء کو ٹارگٹ بناتے تھے شخصیت کو, جن کے جواب میں آپ یہ کہیں کہ آپ سچ بولو وہی برداشت نہیں ہوگا, چھ جائے کہ آپ ان کی شخصیت کو ٹارگٹ کریں. یہ جو نقطہ ہے, یہ جو نقطہ جو میں نے آپ کے سامنے بیان کیا, مجھے اچانک کتاب ملی المکتبۃ الشاملہ سے, میرے علم میں نہیں تھی پہلے وہ کتاب, اس کتاب کا نام ہے استخراج الجدال من القرآن الکریم, چھوٹا سا رسالہ ہے 123 صفحے کا, کل ہی دیکھا میں وہ, اور بہت ہی عمدگی کے ساتھ, تقریباً 900 سال 800 سال پرانا رسالہ ہے وہ, 634 صنفات ہیں ان کا. بہرحال
اس کتاب کو ضرور پڑھے گا، بہت ہی عمدہ کتاب ہے، یہ نقطہ میں نے وہیں سے لیا. آخری بات جو مجھے آپ کے سامنے رکھنی ہے وہ یہ کہ یہ جو جدال سے متعلق جو بات ہے، اس سلسلے میں بحیثیت داعی، بحیثیت ایک مبلغ، اس بات کا لحاظ کریں کہ جو اہل بدعت ہیں یا اس طرح کی جو ڈبیٹ ہوتے ہیں، اس طرح کے جو مناظرے ہوتے ہیں، اس میں عامۃ الناس خامخواہ کی دلچسپی نہ لائیں. میں عامۃ الناس کی بات نہیں کر رہا ہوں، یہ بات کبھی کبھار میرے اور آپ کے لیے بھی ہے، لیکن ایک طالب علم جس کے پاس دین کا ٹھوس علم ہے، صحیح علم ہے، صحیح منہج ہے، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے اسے گہرائی ملی ہے، پھر اہل باطل کو سنتا ہے، ان سے واقف ہونے کے لیے، ان پر رد کرنے کے لیے، ان کو اچھے انداز میں جواب دینے کے لیے، اس کے لیے گنجائش ہے. لیکن عامۃ الناس اس میں دلچسپیاں نہیں لینا چاہیے کہ لوگ قرآن میں ایسے اور ایسے اعتراض کرتے ہیں اور آپ اس کو سنتے رہیں اور صحیح جواب آپ کو، آپ علماء سے قریب نہیں ہو پا رہے ہیں. علماء سے مراد صرف مدارس کے جو فارغین ہوتے ہیں، جن کے پاس سند ہوتی ہے، بات اتنی ہی نہیں، علم کے مراتب ہیں، جو بڑے علماء ہیں، جن کے پاس علم کا اتقان ہے، گہرائی ہے، بصیرت ہے، ایک تجربہ بھی ہے، اس طرح کے علماء کی صحبت اختیار کریں، ان سے پڑھیں، اکابر سے ان سے لیں، ان کے سامنے شبہات کو رکھ کے ان کا اظہارہ کریں، ان کے سامنے اشکالات رکھیں، لیکن ان کو نہ سنیں. اب دیکھیں گے آپ جو اہل بیت کے نام پر یا صحابہ کی مخالفت میں کیسے کیسے لوگ تقریریں کرتے ہیں، لوگوں کو مشغلہ رہتا سننے کا ان کو. کبھی غیر مسلمین میں سے بھی، انگریزی زبان میں بھی بہت ہیں یوٹیوب پر، اردو زبان میں بھی، ہندی میں بھی ہیں، اللہ کے رسول کی شخصیت پر، قرآن کی یہ آیت، قرآن کی وہ آیت، اللہ کے رسول کی وہ حدیث مبارکہ، آدھی سیدھی بات آپ پیش کریں گے، شبہ آپ کے دل میں بیٹھ جائے گا، سننا نہیں چاہیے، دور بھاگنا چاہیے. اللہ نے کہا قرآن مجید میں، وَإِذَا رَأَيْتَ الَّذِينَ يَخُوضُونَ فِي آيَاتِنَا فَأَعْرِضْ عَنْهُمْ حَتَّى يَخُوضُوا فِي حَدِيثٍ غَيْرِ وَإِمَّا يُنْسِيَنَّكَ الشَّيْطَانُ فَلَا تَقْعُدْ بَعْدَ الذِّكْرَى مَعَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ. یہ سورۃ الانعام کی آیت ہے. اللہ نے کہا کہ جب اللہ تعالیٰ کی آیتوں سے متعلق، اللہ کے دین سے متعلق لوگ مذاق اڑاتے ہوں، شبہات پھیلاتے ہوں، نہیں بیٹھنا چاہیے وہاں پہ، اٹھ جانا چاہیے، وہاں سے جانا ہی نہیں چاہیے. آپ ٹیلی ویژن دیکھ رہے ہیں، آپ کے سامنے ایسی باتیں آ رہی ہیں، آپ بدل دیجیے چینل، آپ یوٹیوب میں آپ کے سامنے وہ ویڈیو آ گیا، نکال دیجیے ویڈیو. آپ ایسے لوگوں کی صحبت ہے، بیٹھے مت آپ، شبہات آپ کے دل میں گھر کر جائیں گے، آپ کو اپنے لپیٹ میں لے لیں گے، نکل جائے گا اپنا صلی اللہ علیہ وسلم صحیح دین سے. ایسی مثالیں بہت ہیں، بہت اہم چیزیں. محمد ابن جریر، ابو جعفر، امام المفسرین الطبری رحمہ اللہ اپنی تفسیر میں، اس آیت کریمہ کی تفسیر میں انہوں نے جعفر الصادق رحمہ اللہ کے والد ابو جعفر محمد ابن علی رحمہ اللہ کے حوالے سے لکھا، وہ کہتے تھے کہ لا تجالسوا اہل الخصومات فانہم الذین خاضوا فی آیات اللہ، کہ یہ جو جھگڑنے والے لوگ ہیں، بیجا جھگڑنے والے لوگ، ایسے لوگوں کی صحبت میں مت بیٹھو، ان کے پاس کچھ نہیں ہے، ان کے پاس دلائل ہی نہیں ہے. یہ بہت اہم چیز ہے. اسی لیے جب ایک حد تک آپ وجادلہم باللتی ہی احسن، ایک حد تک آپ گفتگو کریں، ایک حد تک آپ بتائیں، سمجھائیں، کریں ہر اعتبار سے، لیکن ایک مرحلہ آتا ہے جہاں وہ بس آپ کا وقت ضائع کرنا چاہتے ہیں، بس آپ کو الجھا کے رکھنا چاہتے ہیں، بس تماشا کرنا چاہتے ہیں. ایسے لوگوں سے بات نہ کریں، ایسے لوگوں کو منقطع کریں، چھوڑ دیں، رہنے دیں ان کی حالت پر، دوسرے لوگوں کے پاس جائیں، ان کو سمجھائیں، ایسے لوگوں کے پیچھے وقت ضائع مت کریں. اللہ رب العالمین نے فرمایا قرآن مجید میں، یجادلونک بعدما تبین، سورہ انفال کی آیت ہے آغاز میں، یجادلونک بعدما تبین، بات بالکل واضح ہو گئی، پھر بھی دیکھو آپ سے جھگڑا کرتے بیٹھے ہیں، پھر بھی آپ سے جھگڑ رہے ہیں. سورۃ الغافر میں اللہ نے کہا، کذبت قبلہم قوم نوح والاحزاب من بعدہم، کیوں نبی انبیاء کو جھٹلایا انہوں نے، کیوں ایسا کرتے ہیں؟ اللہ رب العالمین نے فرمایا، لیدحضوا به الحق، تاکہ یہ حق کو ختم کرنا چاہتے ہیں، الجھا کے رکھنا چاہتے ہیں. لیجادلوہ بالباطل، بس باطل کے لیے جھگڑنا چاہتے ہیں، بس جھگڑا. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے کہا قرآن مجید میں سورۃ الشورى میں، فلذلک فدع فاستقم کما امرت ولا تتبع اہواءہم وقل آمنت بما انزل اللہ من کتاب وامرت لاعدل بینکم اللہ ربنا وربکم لنا اعمالنا ولکم اعمالکم. اس کے بعد لا حجۃ بیننا وبینکم. یہ ایک مرحلے کی بات ہے،
لا حجت بیننا و بینکم, تمہارا انداز ہی ایسا ہے کہ اب تمہارے سے بات کرنے کا کوئی فائدہ ہی نہیں ہے, اس لیے کہ ان کے پاس کوئی دلائل ہی نہیں ہے ابھی. اس لیے شیطان نے کیا کہا, سوچو ابراہیم ہے نہیں, ما کان لی علیکم من سلطان الا ان دعوتکم فاستجبتم لی, میرے پاس دلیل تھی کیا؟ دلیل نہیں تھی میرے پاس, میں نے کہا تو آپ نے لبیک کہا, میں نے بلایا تو آپ آ گئے بس. سورۃ الحق میں اللہ نے کہا ایسی لوگوں کے بارے میں, ہلک عنی سلطانیہ, میرے پاس درائل ہی نہیں تھے, بس جھگڑنا مقصود تھا مجھے, اب دیکھو میرے پاس کچھ نہیں ہے ابھی. میرے اس موضوع کی بالکل آخری بات وہی ہے کہ بحیثیت ایک طالب علم میں اور آپ جو علمی مناظرے ہیں, جیسے عبداللہ بن عباس کا رضی اللہ عنہ خوارج سے ہوا, جس امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کا معتزلہ سے ہوتا رہا, جس طرح سے شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کی کتابوں میں متعدد مناظرات پڑھنے کو دیکھنے ملتے ہیں ہم کو, ابن کثیر کا جو انداز ہے, ابن القیم کا جو انداز ہے رحمہ اللہ اجمعین, مولانا سنان احمد سری کا جو انداز ہے, کتابی شکل میں موجود ہے ابھی, مولانا رحمۃ اللہ کیرانوی کا اظہار الحق میں, ان سب جو اکابرین ہیں بڑے ہیں جن کے پاس شریعت کا ٹھوس علم ہے اور سامنے والوں کا بھی باذن اللہ احاطہ کیے ہوئے ہیں, ایسے لوگوں کو پڑھنا چاہیے, اس طرح کے لوگوں سے کی کتابوں سے واقف ہونا چاہیے, ان کے مناظرات سے واقف ہونا چاہیے. سامنے والے کو ٹھٹا اڑائیں, مذاق اڑائیں, ناک آؤٹ کر دیں, بولیں کہ دیکھو ہم نے ان کو ختم کر دیا, بولتی بند کر دی اور تالیاں پیٹنے لگ جائیں لوگ, یہ ایک تماشا ہے, سب مناظرہ نہیں ہے. اس طرح کے جو اکابرین کے جو میں نے آپ کے سامنے نام لیے ہیں, ان اصحاب علم سے سیکھیں مناظرہ کیا ہوتا ہے, تاکہ ہم شریعت کی اچھی نمائندگی کر سکیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں اس موضوع کو مفصل انداز میں پڑھنے, اور ہمارے اس ہندوستان میں اور دنیا ایک گاؤں کی طرح ہو چکی ہے, جو کچھ شبہات پھیلائے جا رہے ہیں بحیثیت ایک طالب علم, بہتر انداز میں علمی طریقے سے ہم ہماری اس قوم کو مدعو کو احسن طریقے سے سمجھانے بتانے اور انہیں مطمئن کرنے اور ان اشکالات کو دور کرنے کی اللہ ہمیں سعادت دے, علم دے, قوت دے, فہم دے. سبحانک اللہم وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک واتوب الیک.